लंदन के बाद अब बेलफास्ट, एक और चाकू हमला, एक बार फिर मुजाहरे शुरू हो गए, बसों को आग लगा दी, कई घरों के शीशे तोड़ दिए, इमिग्रेशन पॉलिसी पर दोबारा तनकीद शुरू हो गई। नाइजल फराज पार्टी को एक और मौका मिल गया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अब तक आप बहुत सी खबरें सुन चुके होंगे यूके की, जिसमें नॉर्दर्न आयरलैंड इस बार जो है वो शदीद हंगामों का शिकार हो चुका है। वजह फिर वही कि एक चाकू जनी की वारदात, एक इमिग्रेंट इसमें मुलविस पाया गया, गिरफ्तार हो गया, और फिर वही हुआ जो अक्सर अभी आपने सुना ही होगा, साउथहैम्पटन में जो कुछ हुआ है, अभी चंद दिन ही गुजरे हैं, और उस पर नाइजल फराज की पार्टी जो है उस पर भी शदीद तनकीद हुई, क्योंकि उसने प्योर कोल्ड रेज का जो है नारा लगाया था नाइजल फराज ने, और उसके बाद फिर शाम को जो कुछ हुआ घरों के बाहर और पुलिस स्टेशन के बाहर, वो सब ने देखा। आज एक नया जो है मामला खुल गया है, बल्कि अगर पंजाबी में यूँ कहूँ कि एक नया कट्टा खुल गया है, लेकिन इस बार नॉर्दर्न आयरलैंड में। लेकिन चूँकि इसमें भी एक माइग्रेंट मुलविस पाया गया, और उसके बाद वहाँ क्या हालात हुए हैं इस वक्त, ये सुनकर आप भी परेशान होंगे। मेरे अपने घर में बैठे हुए शाम को ये बात हुई, तो मेरे अपने घर वालों को नहीं पता था कि वहाँ क्या हुआ है, लेकिन मुझे तो चूँकि पता होता है, मेरी नज़र होती है, मेरा काम ही यही है ख़बरों पर नज़र रखना। इसलिए जैसे ही वहाँ पर ये काम शुरू हुआ तो मुझे उसी वक्त पता चल गया था कि ये मामलात कोई अच्छे नहीं होंगे। 8 जून को रात 10:40 यानी 11:15 बजे के करीब कनेड एवेन्यू है बेलफास्ट में, नॉर्दर्न आयरलैंड का इलाका है बेलफास्ट, उसमें आगे कनेड एवेन्यू है। वहाँ पर बता रहे हैं जी, जो कोर्ट टू कोर्ट मैं आपके सामने पेश करता हूँ हमेशा, जो सरकारी तौर पर जो हुकूमत की तरफ से या पुलिस की तरफ से चीज़ें सामने आती हैं, मैं आपके सामने वही रखता हूँ, कोई अपना तज्जिया इसमें शामिल नहीं करता, या कुछ सोशल मीडिया की कोई न्यूज़ जो है वो आपसे शेयर नहीं करता। बेशक वो सोशल मीडिया पर चल रही हो, मैं उसको जो है अपनी खबर के लायक नहीं समझता जब तक उसकी ऑथेंटिसिटी गवर्नमेंट के लेवल पर ना हो। बता रहे हैं कि 10:45 पर एक झगड़ा शुरू हुआ, नॉर्मली जिस तरह झगड़ा होता है सड़कों पर, गलियों पर, लेकिन इस झगड़े में एक शख्स जो है, एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक शख्स जो है एक वाइट स्किन के ऊपर जो है बैठा हुआ, उसके हाथ में एक खंजर है और वो लहरा रहा है, और उसके बाल जो हैं उसने पकड़े हुए हैं एक हाथ से, दूसरा हाथ जो है हवा में है, और वो यूँ लग रहा है कि जैसे कुछ सर कलम करने वाला है। बस वो कि कोई वीडियो शख्स वो वीडियो बना रहा था जिस वक्त वो काम कर रहा था, झगड़ा हो रहा था या उसको मार रहा था, वो वीडियो वायरल होने की देर है, और उसके बाद तो फिर मत पूछिए कि पूरे मुल्क में क्या हालात थे। हुआ नॉर्दर्न आयरलैंड में था, लेकिन यूके के हालात क्या थे वो आप समझ सकते हैं कि उस वीडियो को देखकर क्या हाल हुई होगी। जिनको मौका चाहिए होता है उनको मौका मिल गया, उन्होंने कहा जी कि ये तो देखें एक और काम हो गया, एक और, हम इसीलिए तो कहते हैं कि इनको रोकें। हुआ फिर वही हुआ। बहरहाल हुआ ये कि उस मौके पर जिस वक्त वो उसके ऊपर बैठकर उसको खंजर लहरा रहा, उस वक्त उसको वो कई बार कर चुका था, और पुलिस के मुताबिक, पुलिस की प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुताबिक, वहाँ के पुलिस चीफ के मुताबिक, उसकी जिस शख्स को 40 साल शख्स है जिसको छुरियों के वार लगे हैं, उसकी काफ़ी आंखें ज़ख्मी हैं, चेहरा काफ़ी ज़ख्मी है, और कमर पर ज़ख्म है, और वो जो वीडियो थी उसमें तो यूँ लग रहा था जैसे उसका सर ही वो उड़ाने वाला है, लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं किया है। जो उसके वार हुए हैं वो उसके कह रहे हैं कि शदीद ज़ख्मी है, हॉस्पिटल में दाखिल है। अब जो गिरफ़्तार हुआ है, कहानी यहाँ से टर्निंग पॉइंट पर आती है। ये एक नॉर्मल झगड़ा भी कहा जा सकता था अगर वो शख्स जो है, जो मारने वाला था, जो मुलज़िम जो पकड़ा गया है, उसके बारे में पता चला कि वो जी एक सूडानी है, 28 साल 29 साल उसकी एज बताई गई है, सूडान का वो है, और यहाँ पर इस नॉर्दर्न आयरलैंड में यानी यूके के इंग्लैंड में उसने 2023 में वो यहाँ आया, और उसको उसी साल 2023 में ही
اسائلم گرانٹ ہو گیا اور 2028 تک اس کے پاس لیو ٹو ریمین یعنی وہی جو اسائلم کا سٹیٹس ہوتا ہے وہی اس کے پاس تھا اور وہ اسی پر رہ رہا تھا. یہ ابھی تک پولیس کی پریس کانفرنس کافی لمبی پریس کانفرنس تھی. پولیس چیف نے یہ نہیں بتایا کہ یہ جھگڑا ہوا کیوں ہے, لیکن یہ بات کلیئر کی ہے کہ اسے ہم ایز اے دہشت گردی کا واقعہ جو ہے ابھی تک قرار نہیں دیا. دہشت گرد جو سٹاف ہے, جو ونگ ہے, وہ دہشت گردی ونگ, انسداد دہشت گردی ونگ, وہ اس کی تفتیش ہمارے ساتھ ضرور کر رہا ہے, ہمیں معاونت کر رہا ہے, ہماری مدد کر رہا ہے, لیکن ابھی تک اس کو دہشت گردی کا واقعہ قرار نہیں دیا گیا. جو خنجر اس سے پکڑا گیا ہے, وہ شخص گرفتار ہے, اس سے جو پکڑا گیا ہے وہ ایک کچن نائف ہے اور وہ ریکور کر لیا گیا ہے. وہ شخص گرفتار ہے اور یہ جو اس کا امیگریشن سٹیٹس ہے, یہ وہاں کے جو فرسٹ سیکٹری ہیں ناردرن آئیلینڈ کے, یہ انہوں نے بتایا کہ یہ ہوم آفس کی طرف سے ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ اس کی کنفرمیشن ہے. چہرے جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس کے اوپر زخم ہے. وہیں پر جب پریس کانفرنس ہو رہی تھی پولیس چیف کی, تو انہوں نے وہیں پر درخواست کی کہ جناب اس واقعے کو لے کر کوئی اور رنگ برائے مہربانی نہ دیا جائے. یہ ہم تفتیش کر رہے ہیں, یہ ایک تو تفتیش پر اثر ڈالے گا, دوسرا کمیونٹی کو ڈیوائیڈ مت کریں. یہ کسی کے آنے جانے کا یا کسی کے مائیگرنٹ کا مسئلہ نہیں ہے, پہلے ہمیں تفتیش مکمل کرنے دیں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا جناب. وہی ہوا جو یہاں پر ہنری نووک کے واقعے پر ہوا کہ دن کو سٹیٹمنٹ دی سیاستدانوں نے, نائجل فراج کی پارٹی نے, شام کو مظاہرے شروع ہو گئے. یہیں پہ یہاں بھی یہی ہوا کہ جیسے ہی وہ ویڈیو وائرل ہوئی تھی اس کی, اور اس کے بعد پھر اعلانات ہونا شروع ہو گئے کہ جناب نکلو باہر, ہم کہتے ہیں کہ ان کو نکالو, ان کو پہلے تو گرانٹ ہی کیوں کیا, اور یہ وہ جو کچھ بھی تھا. شام کو پتہ چلا جناب, خبریں آنا شروع ہو گئی کہ وہاں پر بیلفاسٹ میں لوگ گھروں سے نکل آئے ہیں, مظاہرین. اور یقین کریں کہ جو ویڈیوز میں نے دیکھی ہیں, پتہ نہیں آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو ٹویٹر پہ یا آگے پیچھے ہوں گے, اگر آپ وہ ویڈیوز دیکھیں گھروں, وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے مارک کیا ان علاقوں کو جہاں پر امیگرینٹس کے گھر ہیں, وہاں پر انہوں نے جا کر شیشے توڑے, گاڑیاں توڑی. ایک گاڑی جو ہے اس کو آگ لگا دی. اور ابھی تک شام جب یہ رات میں بنا رہا تھا اس وقت تک حالات کافی کشیدہ تھے. وہاں کے جو فرسٹ سیکٹری ہیں انہوں نے ایک درخواست اور ایک وارننگ اکٹھی اپنے سوشل میڈیا پر ڈالی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم نے آپ سے درخواست کی تھی کہ اس معاملے کو امیگرینٹس کا مسئلہ نہ بنائے یا کوئی ایسا مسئلہ نہ بنائے جو کمیونٹی کو ڈیوائیڈ کرے. لہٰذا آپ لوگوں کو درخواست کی جاتی ہے کہ اپنے ان مظاہروں کی کال کو واپس لیں, گھروں میں جائیں, ہمیں تفتیش کرنے دیں, اس کے بعد ہم جو کچھ بھی ہے وہ عوام کے سامنے رکھ دیں گے. لیکن ابھی تک تو ان کی اس اپیل کو مانا نہیں گیا. ساتھ ہی پھر انہوں نے ایک دھمکی بھی دی, وارننگ بھی دی کہ ہم اس معاملے کو بالکل ایسے آرام سے نہیں جانے دیں گے اگر کسی نے قانون اپنے ہاتھ میں لیا. انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ہمارے پاس پرتشدد مظاہروں کی اطلاعات ہیں اور ہم کسی صورت بھی یہ برداشت نہیں کریں گے اگر لوگ گھروں کو واپس نہ گئے. اس وقت صورتحال وہاں ناردرن آئیلینڈ کی تو خراب ہے. اب یہ انتظار کریں کہ یہاں, چونکہ میں نے پہلے کہا کہ یہاں پر تو موقع چاہیے ہوتا ہے, کوئی ایسی چیز ان کے سامنے آئے, خاص کر یہ ایک نائجل فراج کی پارٹی جو ہے, اس کو تو موقع چاہیے ہوتا ہے کہ کوئی ایسی چیز ان کے ہاتھ آئے, اس کو یہ اپنے پولیٹیکل گین کے لیے استعمال کریں. آپ دیکھ لیں ہنری نووک پہ انہوں نے کیا کیا. اب یہ اس کو استعمال کرتے ہوئے ان مظاہروں کو یہاں اس سائڈ پر یو کے میں, یعنی انگلینڈ کی وہاں ناردرن آئرلینڈ سے ہٹ کر اس سائڈ پر کب لے کے آتے ہیں. یعنی بہت امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ اب اس سائڈ پر آئیں گے اور یہاں پر بھی مظاہرے شروع ہوں گے. قصور کسی ایک کا, اب پتہ نہیں وہ جھگڑا کس بات پر ہوا ہے, کیوں ہوا ہے, یہ ابھی تک بات سمجھ نہیں آئی ہے. اس کی نیشنلٹی تو بتا دی گئی ہے کہ وہ پیچھے کہاں کا رہنے والا ہے, لیکن اس کا نام سامنے آ چکا ہے جو میں ابھی آپ کو نہیں بتا رہا, کیونکہ میں ویٹ کروں گا کہ پولیس خود وہ نام اناؤنس کرے. چارج کر دیا گیا ہے اس کو اس حملے میں, لیکن ابھی تک اس کا نام سامنے نہیں آیا. جب نام سامنے آیا تو وہ بھی میں ضرور آپ کے سامنے رکھوں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کون ہے. بہرحال ایک واقعہ ہوتا ہے ہر دوسرے چوتھے دن, اور اب صورتحال یہ ہے کہ اب ویٹ نہیں کیا جاتا, اب فوراً جناب سڑکوں پہ نکل آتے ہیں اور اس معاملے کو
پھر لے جاتے ہیں دوسری سائڈ پہ، اور پھر جناب حکومتی بیانات بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں یہ معاملہ کہاں جا کے رکتا ہے، دعا کریں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔